بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز. تو آج ہم جو ڈاٹ کا کمال دیکھیں گے. یہ ڈاٹ بیسیکلی ایک کمانڈ ہے. جب بھی آپ نے کوئی بھی ہڈن فائل فولڈر کوئی بھی چیز کریٹ کرنی ہے تو آپ نے اس فائل یا فولڈر کے نام سے پہلے ڈاٹ کا یوز کرنا ہوگا آپ کو. تو فائل فولڈر وغیرہ تو آلریڈی بتا چکا ہوں, تو اسٹوری میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے کوئی بھی ہڈن فائل آپ کریٹ کر سکتے ہیں. تو بہت ہی ایزی میتھڈ ہے. جسٹ جو ہے وہ میں لینکس اوپن کر, لینکس میں سینٹوز کا یوز کر رہا ہوں. تو یہاں جو ہے وہ کمانڈ پرومپٹ کو اوپن کروں, تو اوپن ٹرمینل یعنی کہ میں جو ٹرمینل کروں گا اور یہاں جو ہے فائل کریٹ کریں گے. کریٹ کیسے کرتے ہیں آلریڈی میں آپ کو بتا چکا ہوں, موسٹلی میتھڈز ہیں. تو جسٹ میں ایک ایمٹی فائل جو ہے وہ کریٹ کر لیتا ہوں. تو جیسے کہ یہ ٹچ کا یوز کیا, اور ٹچ کے بعد یہاں ایک میں فائل جو ہے ڈیسک ٹاپ پر یہیں آپ کو میں کریٹ کر کے دکھاتا ہوں. تو سب سے پہلے ڈیسک ٹاپ کو سلیکٹ کر لیں. یہ ڈیسک ٹاپ کیسے سلیکٹ کرتے ہیں ریڈی میں بتا چکا ہوں, یعنی کہ یہ جو ڈیسک ٹاپ یہاں فائل کریٹ ہوگی. تو سب سے پہلے میں آپ کو جو ہے ویسے ایک فائل کریٹ کر کے ہوں, پھر اس کے بعد ہڈن فائل کا آپ کو کریٹ کر کے دکھاؤں گا. تو میں آپ کو پہلے تو لسٹ چیک کروا دوں. ایل ایس کر کے لسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہاں لسٹ میں کوئی بھی فائل جو ہے وہ نہیں پڑی ہوئی ادھر. تو یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے پاس ایک ہی فائل پڑی ہے, وہ F11 کے نام سے پڑی ہوئی ہے. تو اب یہاں میں ایک فائل کریٹ کرتا ہوں اور ہمارے ڈیسک ٹاپ پہ کوئی فائل بھی نہیں ہے. تو فائل کیسے کریٹ کرتے ہیں, سمپل. یہاں جو میں ٹچ کمانڈ کا یوز کروں گا, یہ اس ٹچ کمانڈ کا ریڈی بتا چکا ہوں. ایم ٹی فائل اس کے کریٹ کرتے ہیں, تو F1 کے نام سے ایک فائل جو ہے وہ کریٹ کر لیتا ہوں. تو جیسے ہی میں نے F1 پریس کیا تو دیکھ سکتے ہیں ایک فائل جو یہاں کریٹ ہو چکی ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ یہاں F2 کے نام سے ایک فائل جو ہے وہ کریٹ کروں, لیکن وہ فائل یہاں آپ کو نظر نہ آئے. تو اس کے لیے جسٹ یہ اس فائل کے نام سے پہلے کیا میں ڈاٹ لگایا, اب انٹر پریس کروں گا تو ایک فائل کریٹ ہوگی لیکن آپ کو یہاں نظر نہیں آئے گی. میں انٹر پریس کروں گا, دیکھ سکتے ہیں جو کمانڈ ہماری سکسیزفلی رن ہو چکی ہے, لیکن کوئی بھی یعنی کہ فائل یہاں کریٹ نہیں ہوئی. آپ چیک کر سکتے ہیں یہ F1 کے نام سے ہی فائل صرف جو کریٹ ہوئی ہے. اب اس کو ریموو کرنے کا میتھڈ آلریڈی بتا چکا ہوں, وہی میتھڈ ہے. جیسے اس کو ریموو کرنے کے لیے جسٹ فائل کے نام سے پہلے ڈاٹ ہی اس طرح لگے گا جیسا کہ نام ہوتا ہے, پورا نام دیتے ہیں. لیکن آپ اس فائل کو کیسے ڈسپلے کرتے ہیں وہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ہم دیکھیں گے. تو اگر آپ سمجھتے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل, اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کریں. تھینکس فار واچنگ. اللہ